الشيخ محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى عما بعد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق معلومات اور کن چیزوں کا علم ہونا ضروری ہے اس پر گفتگو ہو رہی تھی, اور اس سے پہلے پانچ چیزیں گزر چکی ہیں کہ پانچ چیزوں کا علم ہونا نبی علیہ السلام کے ذات اور رسالت کے متعلق ضروری ہے. نمبر چھ, نبی علیہ السلام کے متعلق جو ہماری معرفت اور علم ہو ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہمیں اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قول, فعل, عمل, آپ کی حدیث, آپ کی سنت آ جائے تو اس کو قبول کر لینا چاہیے, اور پوری کائنات میں نبی کی ایک ایسی ذات, نبی کا ایک ایسا مقام اور منصب اور مرتبہ ہے کہ نبی کے لیے ہزاروں لوگوں کے قول کو تترک کیا جا سکتا ہے, لیکن ہزاروں لوگوں کے لیے نبی علیہ السلام کا قول ترک نہیں کیا جا سکتا. یعنی نبی علیہ السلام کا کوئی فرمان, آپ کی لائی ہوئی شریعت, آپ کے اقوال, آپ کے افعال, آپ کی حدیث, آپ کی سنتیں اگر دنیا میں کسی بھی چھوٹے بڑے کہ قول سے ٹکرائے تو کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ کسی کا قول وہ قبول کرے نبی علیہ السلام کے قول کو چھوڑ کر کے, بلکہ ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا قول قبول کرے اور دوسرے کے قول کی پرواہ نہ کرے. نبی علیہ السلام کے قول پر کسی کے قول کو مقدم نہ کرے, نبی علیہ السلام کی پسند پر کسی کی پسند, آپ کے فعل پر کسی کے فعل و عمل کو مقدم نہ کیا جائے, بلکہ دنیا کے سارے لوگوں کے اقوال و افعال اور پسند اور فتاوی پر نبی علیہ السلام کے قول و عمل اور سنت کو مقدم کرنا ہر مسلمان کے لیے واجب ہے. اسی لیے رب العالمین نے قرآن پاک سورۃ حجرات کے اندر ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. اے ایمان والو خبردار, لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اللہ اس کے رسول کے آگے کسی کے قول کو نہ بڑھاؤ. لا تقدموا, اللہ اس کے رسول کے سامنے کسی کو نہ بڑھاؤ. اللہ اس کے رسول کا قول اور فعل ہے, لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کے ذات, اللہ اس کے رسول کے قول, نبی کی سنت پر کسی کی بات کو مقدم نہ کرو, آگے نہ کرو. کتنی عجیب سی بات ہے, اللہ کے تعالی اتنے تاکید کے ساتھ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے ایمان والو خبردار, اللہ اور اس کے رسول پر کسی کو مقدم نہ کرو, اللہ اس کے رسول کے آگے نہ بڑھو, نہ کسی کو بڑھاؤ, نہ اپنی رائے, اپنا علم, اپنا عمل بڑھاؤ, اور نہ تو کسی اپنا یا کسی دوسرے کے قول و عمل کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل پر مقدم نہ کرو, آگے نہ کرو, بلکہ نبی علیہ السلام کے قول و عمل کو ہر ایک کے قول و عمل پر مقدم کرنا چاہیے. اسی طرح سے اسی صورت میں سورہ حجرات کی ابتدائی آیات میں اللہ نے اور ایک چیز کا حکم دیا, فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے نبی خبردار, اے ایمان والو خبردار, ایمان والوں کو مخاطب کر رہا ہے, اے ایمان والو خبردار,
اپنی باتوں کو، اپنی رائے اور قول کو کبھی نبی کی آواز، نبی کی بات پر مقدم بلند نہ کرو. ایمان والو خبردار، کبھی اپنی آواز، آواز کیا ہے؟ منہ سے جو چیز نکلی اس کو آواز کہا جاتا ہے. اپنی آواز کو نبی کی آواز پر نبی کی آواز پر بلند نہ کرو. یعنی نبی علیہ السلام کی آواز کیا ہے؟ آپ کی زبان سے جو کچھ نکلا وہ حدیث ہے، سنت ہے، ہمارے لیے واجب الاتباع ہے، ہمارے لیے بہترین اسوہ ہے. کیوں؟ اللہ رب العالمین نے نبی علیہ السلام کی اطاعت و فرما برداری ہم پر واجب کیا ہے. اللہ کے نبی جو بات کرتے ہیں، آپ کی جو صوت، جو آواز ہے، حدیث کی شکل میں، سنت کی شکل میں، وہی آپ کی آواز ہے. اپنے فتاوے، اپنی رائے، اپنی آواز، اپنی پسند کو نبی کی آواز پر بلند نہ کرو. ہمارے نبی جو کچھ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، ہمارے نبی نہیں بات کرتے مگر وہی جو اللہ بذریعہ وہی آپ کو حکم دیا جائے. نبی علیہ السلام کی آواز پر اپنی آواز یا کسی دوسرے کی آواز کو بلند نہ کرو، یعنی اونچا نہ بناؤ، درجہ نہ دو. ہر ایک کے قول کے نیچے نبی کا قول رکھو، ہر ایک کے قول کے نبی کے قول کے نیچے ہر ایک کے قول کو رکھو، نبی کے قول پر بلند نہ کرو. اور اسی طرح سے کبھی بھی کسی قول کو نبی اللہ کتاب اللہ سنت رسول سے آگے نہ کرو، مقدم نہ کرو، اس کو ترجیح نہ دو. یہ حکم ہے. اسی لیے بڑی عجیب سے بات ہے کہ ہمیشہ مسلمانوں کو دیکھا جائے تو نبی کے اس مقام اور منصب کو کہ اللہ نے قرآن میں ہمیں منع کیا ہے کہ اپنی یا کسی کی بات، کسی کا فتویٰ، کسی کا قول نبی کے قول کے آگے نہ کرو، بلند نہ کرو، پیش قدمی نہ کرو، نبی کے پیچھے پیچھے رہ کر کے آپ کی اتباع کرو. ذرا سوچو، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ وغیرہ نقل کرتے ہیں کہ ایک دن عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مدینے کی گلیوں میں گزر رہے تھے. ایک یہودی تھا، آپ عمر فاروق سے ملتا تھا، بڑی محبت کرتا تھا، دوستانہ رکھتا تھا وہ یہودی. ایک دن عمر فاروق کے سامنے اس نے تورات کی چند آیات، پڑھا. اس کے اندر بڑی فضیلت، کچھ بڑی رغبتیں رہی ہوگی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ تورات کی آیات بہت پسند پڑ گئی، بہت اچھی لگی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہودی سے کہا، میرے بھائی اس کو تم ذرا نوٹ کر کے مجھے دے سکتے ہو ان آیات کو؟ یہودی نے فوراً نوٹ کیا اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس چھوٹی سی پرچی چٹھی تھی جس میں باقاعدہ لکھا ہوا تو چند آیات تورات کی لکھی ہوئی تھی، عمر فاروق رکھے ہوئے تھے. ایک دن نبی علیہ السلام کی مجلس میں سارے لوگ بیٹھے تھے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو ہی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیٹھے تھے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موقع اچھا سمجھا، موقع اچھا سمجھا، کھڑے ہو گئے اور وہی پرچی لے کر کے تورات کی چند آیات جو تھیں لوگوں کو پڑھ کر کے سنانا شروع کر دیا. جیسے تورات کی چند آیات کو پڑھ کر کے سنانا شروع کیا، نبی علیہ السلام کو غصہ آیا، آپ کے چہرے کی رنگت بدل گئی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ دیکھنے میں مشغول تھے، پڑھ رہے تھے، نبی علیہ السلام کے چہرے پر نگاہ نہ ڈالی. اور ویسے بھی عمر فاروق سمجھ رہے تھے میں تو کوئی بری چیز نہیں پیش کر رہا، بڑی اچھی باتیں پیش کر رہا ہوں، اس لیے اور اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا. لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بعد میں بیٹھے تھے انہوں نے دیکھا کہ نبی علیہ السلام کا چہرہ بالکل غصے میں ہے، سرخ ہو گیا ہے، رنگ بدل گیا ہے، مارے غید و غضب کے.
عمر فاروق صدیق اکبر نے کہا یا عمر ثقلت کا سوا کلو، یا عمر اما ترا ما بوجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر تمہاری ماں تجھے گم کرے، کیا تو نہیں دیکھ رہا ہے، تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ تم ان آیات کو پڑھ کے سنا رہے ہو تو نبی علیہ السلام کو کتنا غصہ آ رہا ہے، کتنا چہرہ آپ کا سرخ ہوتا جا رہا ہے؟ عمر فاروق کو جب صدیق اکبر نے ٹوکا تو عمر فاروق نے فوراً اللہ کے رسول کو دیکھا غصے میں، وہ پرچی پھینک دی، گھٹنا ٹیک کر کے بیٹھ گئے اور کہنے گے اللہ اس کے رسول کی غضب سے میں پناہ مانگتا ہوں، اور کہنے گے یا رسول اللہ رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ میں اسلام ہی کو پسند کرتا ہوں، اسلام پر قائم اور ڈٹا ہوں، ہم نے قبول کر لیا ہے اسلام، وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم رضیت باللہ ربن، ہم اللہ کو اپنا رب تسلیم کرتے ہیں، وہی ہمارا رب ہے، ہم بتوں کو چھوڑ چکے ہیں، وبالاسلام دینا اور ہم اسلام ہی کو اپنا دین پسند کرتے ہیں، وہی ہمارا دین ہے، ہم یہودیت یا عیسائیت کو قطعاً نہیں پسند کرتے، وبمحمد النبی اور ہم آپ ہی کو اپنا رسول مقتدا اور پیشوا تسلیم کرتے ہیں اور ہم کسی کی اقتدا اور پیروی نہیں کرتے، یہ کلمات پڑھے رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب اس طرح سے کلمات پڑھے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا موسیٰ عمر یہ قرآن کے ہوتے ہوئے تورات تم پڑھ رہے ہو، پھر آپ نے فرمایا دو روایتیں، ایک روایت ہے عمر یا میرے صحابیے سن لو، یہ تورات کی کتاب قرآن کے ہوتے ہوئے تورات کی چند آیات تلاوت کر رہے ہیں، ہماری مجلس کے اندر جہاں قرآن والے بیٹھے ہوں وہاں یہ تورات پڑھ کے چند آیتیں پڑھ کے سنا رہے ہیں، عمر سن لو، لو کان موسیٰ حیًا ما وسعہو الا اتباعی، سن لو اگر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آج زندہ ہوتے تو ما وسعہو الا اتباعی، ان کو بھی اس تورات پر عمل کرنے کی اجازت نہ ہوتی بلکہ ان کے اوپر بھی واجب ہوتی کہ وہ میری ہی اطاعت و فرما برداری کریں، جس موسیٰ پر نادل کی ہوئی آسمانی کتاب تورات کی چند آیات تم پڑھ رہے ہو، وہ موسیٰ اگر آج زندہ ہوتے تو ان کو بھی میری ہی پیروی کرنی پڑتی، میری پیروی کے بجائے کسی کو نجات نہیں ہو سکتی، ایک روایت تو ہے، دوسری روایت اور بڑی واضح ہے، آپ نے ارشاد فرمایا اے لوگو یہ تورات کی چند آیات تم پڑھ کے سنا رہے ہو ہماری مجلس میں مسلمانوں کو، اور یاد رکھو اللہ کی قسم لو ادرک موسیٰ، اگر موسیٰ میری نبوت و رسالت پا جاتے، یعنی آج موسیٰ علیہ السلام اگر زندہ ہوتے میری نبوت کے بعد زندہ ہوتے، وَاتَّبَعْتُمُوهُ تو یاد رکھو موسیٰ علیہ السلام کو بھی میری ہی اتباع کرنی پڑتی، اور تم لوگوں کو معاملہ جہاں تک ہے اگر تم لوگ فَاتَّبَعْتُمُوهُ وَتَرَكْتُمُونِي، تم لوگ یہ سوچتے چلو موسیٰ بھی نبی ہیں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی ہیں، ان کی مانو یا ان کی مانو دونوں ایک ہی ہیں، یہ بھی اللہ کے نبی وہ بھی اللہ کے نبی، کسی بھی نبی کے دو نبی ہمارے سامنے ہیں، کسی نبی کی بات مان لو، چاہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو یا موسیٰ علیہ السلام کی اتباع کرو، اللہ رسول نے فرمایا اگر میرے زمانے میں موسیٰ ہوتے اور تم یہ سوچ کر کے کہ ہاں دونوں نبی ہیں ان کی پیروی کرو یا ان کی پیروی کرو، چلو موسیٰ کی پیروی کر لے، فَاتَّبَعْتُمُوهُ وَتَرَكْتُمُونِي، مجھے چھوڑ کر کے تم موسیٰ کی پیروی کرنے لگو تو اللہ سن فرمایا لَضَلَلْتُمْ عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ، تو تم بھی صراط مستقیم سے بھٹک جاؤ گے، صراط مستقیم سے ہدایت سے محروم ہو جاؤ گے،
اس حدیث پر غور کیا جائے، اللہ اکبر، ہمارے نبی کا یہ مقام و مرتبہ کہ نبی کی سنت، نبی کے فرمان، نبی کی الہی ہوئی کتاب کے ہوتے ہوئے اور نبی کی حدیث و سنت کے ہوتے ہوئے کسی کے قول کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ جب بھی اللہ کے نبی علیہ السلام کے قول سے کسی کا بھی قول ٹکرائے، ایک ہوں یا دو ہوں، پہلے کے ہوں یا بعد کے ہوں، نبی علیہ السلام کے قول سے اگر کسی کا قول ٹکرائے تو اس کو ترک کر دینے میں ہی ہدایت ہے اور نبی کی بات مانی جائے گی۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ نبی کی بات کو ترک کر کے دوسروں کی بات پر عمل کیا جائے، یہ نہایت حماقت گمراہی ہوگی اور یہ جہالت پر مبنی ہے۔ اس لیے نبی علیہ السلام کے متعلق یہ علم ہمیں ہونا چاہیے کہ نبی کے سامنے کسی کے اطاعت نہیں ہو سکتی، نبی کی سنت کو ہوتے ہوئے، نبی کا فرمان ہوتے ہوئے دنیا کے قول کو ٹھکرایا جا سکتا ہے لیکن نبی کی بات کو ٹھکرایا نہیں جا سکتا۔ اللہ ہم سب کو نبی کا فرما بردار بنائے۔ اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔